نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة إبراهيم ركوع نمبر 4 آية نمبر 22 وقال الشيطان اور کہا شیطان نے یا کہے کا شیطان لما جب کبھی قضی الامر فیصلہ کر دیا جائے گا معاملات کا ان اللہ بے شک اللہ نے وعدکم اس نے وعدہ کیا تم سے وعد الحق کی وعدہ سچا وعدہ حق کا اور کہے گا شیطان جبکہ فیصلہ کر دیا جائے گا پورا کر دیا جائے گا فیصلہ یا احکامات یا معاملات کہ بے شک اللہ نے وعدہ کیا تھا تم سے وعدہ سچا وَوَعَدْتُكُمْ اور میں نے وعدہ کیا تھا تم سے وَا اور وَعَدْتُ میں نے وعدہ کیا تھا کم تم سے وَأَخْلَفْتُكُمْ بس میں نے خلاف کیا تم سے بس میں نے خلاف کیا تم سے وَمَا كَانَ لِي وَا اور مَا نہیں کانا وہ تھی لی واسطے میرے عَلَيْكُمْ اوپر تمہارے مِن سلطان کوئی دلیل کوئی سند کوئی زور کوئی غلبہ إِلَّا مگر ان یہ کہ دعوتکم میں نے دعوت دی تم کو میں نے پکارا تم کو فاستجبتم لی بس تم نے جواب دیا واسطے میرے بس تم نے قبول کر لیا بس تم نے جواب دیا واسطے میرے فلا پس نہ تلومونی لام باومیم لام کہتے ہیں ملامت کو پس نہ تم ملامت کرو مجھ کو تلومونی تم ملامت کرو مجھ کو ولومو اور تم ملامت کرو لا تلومو فعل نہیں ہے لومو فعل امر ہے اور تم ملامت کرو انفسکم نفسوں کو جانوں کو تمہاری ما انا نہیں ہوں میں بمصرخکم صدرہ فریاد کرنا ساتھ فریاد رساں تمہارا نہیں ہوں میں ساتھ فریاد رساں یعنی فریاد سننے والا تمہارا وما انتم اور نہیں ہو تم بمصرخیہ ساتھ فریاد رساں میرے یعنی میں تمہاری فریاد رسانی نہیں کر سکتا تم میری نہیں کر سکتے انی بے شک میں کفارتو میں انکار کرتا ہوں بما ساتھ جو اشرکتمونی تم نے شرک کیا مجھ کو تم نے شریک کیا مجھ کو من قبلو پہلے سے ان الظالمین بے شک سارے کے سارے ظالم لَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ واسطے ان کے عذاب ہے دردناک وَأُدْخِلَ الَّذِينَ آمَنُوا اور وہ داخل کیے جائیں گے دال خولام اور وہ داخل کیے جائیں گے الَّذِينَ آمَنُوا وہ لوگ جو ایمان لائے اور کون وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اور انہوں نے عمل کیے نیک اچھے صالح کہاں پہ داخل کیے جائیں گے جنات باغات میں تجری وہ جاری ہیں من سے تحتہا نیچے اس کے انہارو نہریں خالدین فیہا ہمیشہ رہنے والے اس میں ہاں کی ضمیر کس پر جاری ہے جنت پر بِإِذْنِ رَبِّهِمْ
سات حکم ان کے رب کے. تحیتہم فیہا سلام, تحفہ ان کا, تحفہ ان کا, دعا ان کی بیچ اس میں سلام. علم تارا کیفا, علم کیا نہیں, تارا تم نے دیکھا, کیفا کس طرح, ضرب اللہ بیان کرتا ہے اللہ, مثلا ایک مثال یا کوئی مثال, قلیمتن طیبتن, قلبہ طیبہ کی, پاکیزہ کلمے کی, پاکیزہ بات کی, قلمہ طیبہ کی یا پاکیزہ بات کی, قشجرتن طیبتن, کاف صبر کا مطلب طرح, شجرتن ایک درخت, طیبتن پاکیزہ, اصلحا جڑ اس کی, اصلحا جڑ اس کی, ثابتن جمی ہے, ٹکی ہے, وفرعها اور شاخیں اس کی, فرعین شاخیں, فی السماء بیچ آسمان کے, تؤتی اکلہا وہ لے آتا ہے پھل اس کا, وہ لے آتا ہے حمزہ تا یا پھل اس کا, کل حینن ہر ایک وقت, بے اذن ربی ہاں ساتھ اذن حکم اس کے رب کے, وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ اور وہ بیان کرتا ہے اللہ مثالیں, اور وہ بیان کرتا ہے اللہ مثالیں, لِلنَّاسِ واسطے لوگوں کے, لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ تاکہ وہ یا شاید وہ نصیحت قبول کریں, یاد دہانی قبول کریں. وَمَثَلُ اور مثال, کلمتن خبیثتن, خبیث کلمے کی, گندے کلمے کی, برے کلام کی, قشجرتن خبیثتن, طرح ایک درخت یا کوئی درخت, خبیث گندا, ناپاک, ناقص, نجتست وہ اکھاڑ پھینکتی ہے, وہ اکھاڑا جاتا ہے یا وہ اکھاڑی جاتی ہیں. اصل میں درخت ہے نا تو مؤنث اس لیے تا ساکن کا فعل آ رہا ہے, اس کو اکھاڑا جاتا ہے, کھینچا جاتا ہے, پھینکا جاتا ہے, من فوق الارض زمین کے اوپر سے, ما لہا من قرار رہی واسطے اس کے کوئی جمنا, کوئی ٹکنا, کوئی قرار پانا. یثبت اللہ الذین آمنوا وہ جمع دیتا ہے, وہ ٹکا دیتا ہے, وہ ثبات دے دیتا ہے اللہ ان لوگوں کو جو ایمان لاتے ہیں, بالقولی ساتھ قول کے, ساتھ بات کے, ثابت ٹکے ہوئے, جمے ہوئے, فی الحیات دنیا بھی دنیا کی زندگی میں, وفی الآخرت اور بیچ آخرت کے. وَيُذِلُّ اللَّهُ الظَّالِمِينَ اور وہ گمراہ کر دیتا ہے اللہ ظالموں کو, اور وہ یُذِلُّ وہ بھٹکا دیتا ہے, وہ گمراہ کر دیتا ہے اللہ الظَّالِمِينَ ظالموں کو, وَيَفْعَلُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ اور وہ کرتا ہے اللہ جو وہ چاہتا ہے. الم ترا, الم کیا نہیں, ترا تم نے دیکھا, الی الذین بدلوا طرف وہ لوگوں کے جنہوں نے بدل دیا, نعمت اللہ اللہ کی نعمت کو, کفرن کفر میں, ناشکری میں, انکار میں, احلو اور انہوں نے اتار دیا, حلام لام اور انہوں نے اتار دیا, قومہم ان کی قوم کو,
دار البواری، ہلاکت کے گھر میں، تباہی بربادی ہلاکت کے گھر میں. کون سا ہے دار البوار؟ جہنم، جہنم. یسلونہا، وہ داخل ہوں گے اس میں. وبئس القرار، اور برا ہے ٹھکانہ. وجعلوا للہ اندادا، اور انہوں نے بنا لیے ہیں، اور انہوں نے بنا لیے للہ واسطے اللہ کے اندادا کچھ شریک. لیضلوا، تاکہ وہ بھٹکائیں، تاکہ وہ گمراہ کریں. عن سبیلہ، اس کے راستے سے. قل، کہہ دیجئے. تمتعو، تم فائدہ اٹھا لو. فَإِنَّا، پس بشک. مَصْوِيرَكُمْ مِلَ النَّارِ، ٹھکارا تمہارا، انجام تمہارا، پلٹنے تمہارے کی جگہ طرف آگ کے. قل، کہہ دیجئے. لِعِبَادِ الَّذِينَ آمَنُوا، واسطے میرے بندوں کے. لی، لیے یا واسطے، عبادیہ، میرے بندوں کے. الَّذِينَ، وہ لوگ جو، آمنو، ایمان لائے ہیں. يُقِيمُ الصَّلَاةَ، وہ قائم کریں نماز. وَيُنفِقُوا، اور وہ خرچ کریں. مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ، سے جو رزق دیا ہم نے ان کو. سرن، چھپا کر. سین را را. وعلانیتن، اور علانیا، کلم کلا، ظاہری. من قبلی، پہلے سے. ان یعطیا، یہ کہ وہ آ جائے پاس. ان، یہ کہ یعطیا، وہ آ جائے پاس. یومن، ایک دن. لا بیعن، نہیں کوئی تجارت. فیہی، اس میں. ولا خلال، اور نہ کوئی دوستی. اللہ الذی خلق السماوات والارض، اللہ وہ ذات ہے جس نے، اللہ الذی، وہ ذات ہے جس نے خلقا، بنایا. السماوات، آسمانوں کو. والارض، اور زمین کو. وانزلا، اور اس نے اتارا، اس نے نازل کیا. من، سے. السمائی، آسمان سے. ما، ان، کچھ پانی. اور پانی اتار کے کیا کیا؟ فاخرجا، پس اس نے نکالا. بھی، ساتھ اس کے. من الثمرات، پھلوں میں سے. ثامیم را، پھلوں میں سے. رزق لکم، ایک یا کوئی رزق. لکم، بازتے تمہارے. وسخرا، اور اس نے مسخر کیا. مسخر کیا، تابع فرمان کیا. لکم، بازتے تمہارے. الفلکا، کشتی کو. لتجریا فی البحری، تاکہ وہ جاری رہے، تاکہ وہ چلے، تاکہ وہ رواں ہو بیچ سمندر کے. فی، بیچ. البحری، سمندر کے. تمہاری مرضی سے نہیں. بی امرہ، ساتھ اس کے حکم کے. وسخر لکم الانہار، اور اس نے مسخر کر دی. اس نے مسخر کر دی، تابع فرمان کر دی. لکم، واسطے تمہارے. الانہارو، نہریں. وسخر لکم الشمس والقمر، اور اس نے مسخر کر دی واسطے تمہارے سورج. والقمر، اور چاند. دائبینا، چلنے والے. آہستہ آہستہ، نرمی کے ساتھ چلنے والے. وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ، اور اس نے مسخر کر دیا بھاستے تمہارے رات کو اور دن کو. وَآتَاكُمْ، اور اس نے دیا تم کو. مِن، جو.
کلی ہر ایک ما جو سال تمو ہو تم سوال کرتے ہو تم مانگتے ہو اس سے اور اس نے دیا تمہیں ہر ایک چیز میں سے جو تم مانگتے ہو اس سے وَعِن تَعُدُّ اور اگر تم گنو اگر تم تعداد کرو اگر تم شمار کرو نعمت اللہ ہی اللہ کی نعمت کو لا تحصوها نہیں تم شمار کرو گے اس کی ہاں سوادیا نہیں تم شمار کرو گے اس کو اِنَّ الْإِنسَانَ بے شک انسان لَظَلُومٌ كَفَّارٌ البتہ ظالم ہے اور ناشکرا ہے صدق اللہ العظیم